सऊदी अरब ने किस तरह समंदर के पानी को पीने के पानी में तब्दील किया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जरा इस चमकते हुए मुल्क को देखिए। ये है सऊदी अरब, दुनिया का एक अमीर तरीन मुल्क जहाँ खरबों डॉलर की दौलत है, दुनिया के खूबसूरत तरीन शहर हैं और रेत के नीचे तेल के इतने बड़े समंदर बह रहे हैं कि ये मुल्क पूरी दुनिया की मईशत को कंट्रोल करता है। लेकिन अब जरा इस चमक दमक के पीछे छुपा एक होलनाक सच भी देख लीजिए कि आप जानते हैं कि इतने बड़े सऊदी अरब के पास पीने के पानी का एक भी कुदरती दरिया, नहर या मीठे पानी की कोई झील मौजूद नहीं है। जी हाँ, ये कुदरत की एक ऐसी अजीब हकीकत है जिस पर यकीन करना मुश्किल है। यहाँ तपती हुई रेत और 50 डिग्री की झुलसा देने वाली गर्मी में जहाँ जिंदगी बरकरार रखना एक चैलेंज है, वहाँ पीने के साफ पानी की एक एक बूंद को महफूज करना हमेशा से इस खित्ते की सबसे बड़ी ज़रूरत रहा है। एक वक्त ऐसा आया जब ज़मीन के नीचे सदियों से जमा महदूद पानी भी ख़त्म होने लगा और पूरे मुल्क के सामने प्यास का एक ऐसा खौफनाक बहरान खड़ा हो गया जिसने माहिरीन के होश उड़ा दिए। तेल की बेपनाह दौलत और सोना भी इंसान की प्यास नहीं बुझा सकते थे, और अगर पानी का कोई मुस्तकिल हल ना निकाला जाता तो इन जदीद और खूबसूरत शहरों में जिंदगी का बका होना नामुमकिन था। मगर फिर सऊदी अरब ने घुटने टेकने की बजाय इस जोग्राफिया को चैलेंज किया। उन्होंने अपने दोनों तरफ फैले हुए समंदर के कड़वे और नमकीन पानी का रुख किया और जदीद तरीन साइंस और इंजीनियरिंग की मदद से समंदर के इस खारे पानी को पीने के मीठे और साफ आब हयात में तब्दील करके एक नया मुआजिजा रकम कर दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे सऊदी अरब के उन देव हैकल और दुनिया के सबसे बड़े वाटर प्लांट्स के अंदर जिनमें रास अंजीर और अलजबील जैसे माइंड ब्लोइंग प्लांट शामिल हैं। हम आपको वो हैरान कुन सहर अंगेज और लाइव मनाजर बहुत करीब से दिखाएंगे कि किस तरह रिवर्स ऑस्मोसिस और फिल्ट्रेशन के जादुई टेक्नोलॉजी के जरिए रोजाना लाखों गैलन कड़वे पानी से नमक और जहर को अलग किया जाता है। हम बिल्कुल आसान अल्फाज में इस पूरे साइंसी तरीके को वाज़ेह करेंगे और आपको दिखाएंगे कि हजारों किलोमीटर तवील इन देव हैकल पाइपलाइंस का वो खुफिया और बशीदा जाल जो पहाड़ों का सीना चीरकर समंदर का ये पानी दारुल हुकूमत रियाज और दूसरे बड़े शहरों तक पहुंचाता है। और इस हैरान कुन सफर का आगाज इस वक्त हुआ जब सऊदी अरब ने अपनी तारीख के सबसे बड़े बहरान का सामना किया। पुराने जमाने में जब इस रेतली जमीन से तेल दरियाफ्त नहीं हुआ था तो यहाँ की आबादी बहुत कम थी। लोग तपते हुए रेगिस्तान में ऊंटों पर सफर करते थे और जमीन के अंदर से निकलने वाले रिवायती कुओं का पानी पीकर गुजारा करते थे। लेकिन फिर अचानक सऊदी अरब की किस्मत बदली और जमीन ने काला सोना यानी तेल उगलना शुरू कर दिया। लेकिन फिर अचानक 1938 में सऊदी अरब की किस्मत बदल गई और जमीन का सीना फटा और तपती रेत के नीचे से तेल के ऐसे चश्मे उबल पड़े जिन्होंने इस सरजमीन को दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में बदल दिया। अब कच्चे मकानात की जगह फलक बोस इमारतों ने ले ली। चंद हजार की आबादी लाखों और करोड़ों में तब्दील हो गई और देखते ही देखते रियाज और जद्दा जैसे जदीद शहर दुनिया के नक्शे पर चमकने लगे। मगर दोस्तों, इस बेपनाह मादी तरक्की के साथ ही एक बहुत बड़ा खतरा भी खामोशी से आगे बढ़ रहा था। जैसे जैसे आबादी बढ़ी, पानी की तलब में 1000 गुना इजाफा हो गया। जमीन के नीचे जो पानी सदियों से जमा था उसे इतनी बेरहमी से निकाला गया कि वाटर टेबल खतरनाक हद तक नीचे चला गया। माहिरीन ने खबरदार किया कि अगर यही हाल रहा तो अगले चंद सालों में सऊदी अरब के पास पीने के लिए एक बूंद पानी भी नहीं बचेगा। अब सूरत हाल ये थी कि बैंकों में खरबों डॉलर मौजूद थे, जमीन पर सोना उगलता हुआ तेल था, लेकिन प्यास बुझाने के लिए मीठा पानी गायब हो चुका था। जहां सऊदी अरब के हुक्मरानों ने एक फैसला किया जिसने दुनिया को हैरान कर दिया। उन्होंने सोचा, अगर कुदरत ने हमें पीने का साफ पानी ना दिया तो क्या हुआ। हमारे दोनों तरफ बहरे अहमर और खलीज फारस के 2 अजीम समंदर मौजूद हैं। क्यों ना इस खारे पानी को अपने शहरों की प्यास बुझाने के लिए इस्तेमाल किया जाए। और यूं दुनिया की तारीख के सबसे बड़े और महंगे तरीन मिशन का आगाज हुआ, जिसे डिसैलिनेशन यानी नमकीन पानी को मीठा बनाने का अमल कहा जाता है। आइए अब आपको लेकर चलते हैं दुनिया के इस सबसे बड़े साइंसी मुआजिजे के अंदर, जो सऊदी अरब के साहिलों पर लगे रासुल खैर और अलजबील जैसे देव हैकल प्लांट्स को ये फैक्ट्रियां नहीं हैं, बल्कि ये इंजीनियर्स का शाहकार है। समंदर का कड़वा पानी जब इन प्लांट्स के अंदर दाखिल होता है तो ये एक जादुई अमल से गुजरता है, जैसे साइंस की ज़बान में रिवर्स ऑस्मोसिस कहा जाता है। इसे बिल्कुल आसान अल्फाज में यूँ समझिए कि जैसे आप किचन में चाय छानते हैं, बिल्कुल इसी तरह समंदर के पानी को इंतहाई तेज प्रेशर के साथ ऐसी माइक्रोस्कोपिक जालियों से गुजारा जाता है जिनके सुराख इंसानी बाल से भी लाखों गुना छोटे होते हैं। ये जाली इतनी बारीक होती है कि इसमें पानी का खतरा तो गुजर जाता है,
لیکن پانی میں حل شدہ نمک، ریت، بیکٹیریا اور زہریلے کیمیکلز وہیں رک جاتے ہیں۔ مگر یہاں ایک حیران کن بات سنتے جائیے، جب یہ پانی اس جالی سے نکلتا ہے تو یہ اتنا زیادہ صاف ہوتا ہے کہ اسے پیا نہیں جا سکتا، کیونکہ اس میں سے انسان کے لیے ضروری نمکیات بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے سائنسی طور پر اگلا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے، جہاں اس بالکل خالص پانی میں انسانی صحت کے لیے ضروری کیلشیم، میگنیشیم اور دیگر منرلز دوبارہ ایک خاص مقدار میں شامل کیے جاتے ہیں تاکہ یہ دنیا کا سب سے بہترین اور صحت بخش پانی بن سکے۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ پانی تو میٹھا بن گیا، لیکن اب اسے سینکڑوں کلومیٹر دور تپتے ہوئے ریگستانوں اور بلند پہاڑوں کو پار کرا کے دارالحکومت ریاض تک کیسے پہنچایا جائے۔ اس کے لیے سعودی عرب نے زمین کے نیچے سٹیل کے ان دیو ہیکل پائپوں کا استعمال کیا۔ دیو ہیکل پائپوں کا ایسا خفیہ جال بچھایا جن کا ڈایا میٹر اتنا بڑا ہے کہ جن کے اندر ایک پوری کار دوڑائی جا سکتی ہے۔ دنیا کے سب سے طاقتور پمپنگ اسٹیشنز 24 گھنٹے دن رات چلتے ہیں، جو اس پانی کو پہاڑوں کی بلندیوں پر چڑھاتے ہیں اور ہزاروں کلومیٹر کا سفر طے کرا کر سعودی شہری کے گھر کے نلکے تک بالکل ٹھنڈا اور میٹھا آب حیات پہنچاتے ہیں۔ معزز دوستوں، آج کا سعودی عرب دنیا کا وہ واحد ملک ہے جو روزانہ 7.5 کروڑ کیوبک میٹر سے زیادہ میٹھا پانی صرف سمندر سے حاصل کر رہا ہے۔ انسان نے اپنی عقل اور سائنس کی بدولت جغرافیہ میں تبدیلیاں تو کر دیں، ریت پر گلاب بھی کھلا دیے اور ٹیکنالوجی کے معراج کو بھی چھو لیا، لیکن دوستو یہاں ذرا رک کر سوچئے، یہ چمکتے ہوئے شہر، فلک بوس عمارتیں ہیں، کھربوں ڈالرز کے پروجیکٹ اور زمین کا سینہ چیر کر نکلنے والا کالا سونا یعنی تیل، یہ سب کچھ مل کر بھی انسان کو عارضی عیش و آرام تو دے سکتے ہیں، مگر کائنات کا سب سے بڑا سچ یہ ہے کہ زندگی کا وجود صرف اور صرف پانی کی ایک بوند پر منحصر ہے۔ جہاں انسان کی حیرت انگیز ترقی پر داد دینے کو دل چاہتا ہے، وہیں انسانی عقل قدرت کے اس بے مثال نظام کے آگے بھی سجدہ ریز ہو جاتی ہے، جس نے پانی جیسی بظاہر عام نعمت کو پوری کائنات کی بقا کا مرکز بنا دیا۔ آج جب ہم 21ویں صدی میں کھڑے ہو کر سائنس اور انجینئرنگ کے ان معجزات کو دیکھ کر دنگ رہ جاتے ہیں، تو ہمیں آج سے 1400 سال پہلے مڑ کر دیکھنا ہوگا، جہاں پانی کے تحفظ کا وہ قانون بیان کیا گیا جس تک پہنچنے میں جدید سائنس کو 14 صدیاں لگ گئیں۔ معلم کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دور میں پانی کی اہمیت اور اس کے تحفظ کا وہ الہامی اصول دنیا کے سامنے رکھا تھا جو آج کے جدید واٹر مینجمنٹ کی بنیاد ہے۔ سنن ابن ماجہ کی ایک نہایت خوبصورت اور مسترد روایت ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جلیل القدر صحابی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے۔ وہ اس وقت نماز کے لیے وضو فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ وضو کے دوران پانی ضرورت سے کچھ زیادہ بہہ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا اور نہایت شفقت مگر تنبیہ کے انداز میں فرمایا، اے سعد، یہ کیسا اسراف ہے، یہ پانی کا کیسا ضیاع ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران رہ گئے، کیونکہ وہ کوئی عام کام نہیں بلکہ اللہ کی عبادت یعنی نماز کے لیے وضو جیسی مقدس عبادت کر رہے تھے۔ انہوں نے انتہائی ادب سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا وضو کے پانی میں بھی اسراف اور ضیاع ہو سکتا ہے؟ تب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ تاریخی جملہ ارشاد فرمایا جو کائنات کی تاریخ میں پانی کو بچانے کا سب سے پہلا اور سب سے بڑا قانون بن گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، پانی کا ضیاع گناہ ہے، چاہے تم کسی بہتے ہوئے دریا کے کنارے ہی کیوں نہ بیٹھے ہو۔ سبحان اللہ، ذرا اس جملے کی گہرائی اور اس کی سائنسی فصاحت پر غور کیجئے۔ ایک انسان جب بہتے ہوئے دریا کے کنارے بیٹھا ہو تو بظاہر وہاں پانی کی کوئی کمی نہیں ہوتی، وہ جتنا چاہے پانی بہائے، دریا کا پانی ختم نہیں ہوگا۔ لیکن 1400 سال پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ واضح فرمایا کہ یہاں معاملہ پانی کے ختم ہونے کا نہیں بلکہ انسان کی اپنی ذہنی تربیت اور طبیعت کے اعتدال پسندی کا ہے۔ اگر تم کثرت اور فراوانی کے وقت بھی پانی کو ضائع کرنے کی عادت اپناؤ گے تو تمہاری روح کے اندر ناشکری کا ایک ایسا زہر گھل جائے گا جو پوری سوسائٹی کو برباد کر دے گا۔ آج سعودی عرب سمندر کے پانی کو میٹھا بنانے کے لیے روزانہ اربوں ڈالر خرچ کر رہا ہے۔ دیو ہیکل پلانٹس 24 گھنٹے چلتے ہیں اور ہزاروں انجینئرز دن رات محنت کرتے ہیں، تب جا کر ان کے شہروں کو پینے کا پانی ملتا ہے۔ یہ سائنسی معجزہ ہمیں چیخ چیخ کر بتا رہا ہے کہ وسائل چاہے کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہوں، پانی کی ہر ایک بوند قدرت کا وہ انمول ترین تحفہ ہے جسے ضائع ہونے سے بچانا نہ صرف ایک انسانی فریضہ ہے بلکہ ہمارے دین اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت ترین تاکید بھی ہے۔
تو آئیے آج اس ویڈیو کے اختتام پر ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم پانی کی ایک ایک بوند کی قدر کریں گے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیاری سنت پر عمل کریں گے اور زندگی کو آنے والی نسلوں کے لیے سرسبز اور شاداب رکھیں گے۔ اگر آپ کو انسانی عقل، سائنسی انجیل، رنگ اور اسلام کی خوبصورت حکمت کا یہ حیران کن سفر پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو ابھی لائک کیجئے اور اپنے تمام دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ یہ پیغام ہر گھر تک پہنچے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ سیکشن میں اس موضوع پر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اگلی ایک اور حیران کن ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔